ابن ہیثم عراق کے تاریخی شہر بصرہ میں 354 ہجری میں پیدا ہوئے۔ وہ فزکس، ریاضی، انجینئرنگ، فلکیات اور میڈیسن کے مایا ناز ریسرچر ہیں۔ ان کی وجہ شہرت آنکھوں اور روشنی کے متعلق ریسرچ ہے۔ ابن الہیثم وہ پہلے سائنسدان تھے جنہوں نے درست طور پر بیان کیا کہ ہم چیزیں کیسے دیکھ پاتے ہیں۔ ان کی مشہور کتاب کتاب المناظر بصریات کی دنیا میں ایک بنیادی حیثیت رکھتی ہے۔ ان کی روشنی کے حوالے سے دریافتیں جدید سائنس کی بنیاد بنی۔ ابن الہیثم نے روشنی کا عکس دریافت کیا۔ انہوں نے نظر کی خامیوں کو دور کرنے کے لیے عدسوں کا بھی استعمال کیا۔ ابن الہیثم نے پن ہول کیمرہ بھی ایجاد کیا۔ سائنس کے مختلف شعبوں میں ان کی 237 تصانیف شمار کی گئی ہیں۔